अस्सलामुअलैकुम दोस्तों, उम्मीद है आप लोग खैरियत से होंगे। मैं हूं आमिर हक और आप सुन रहे हैं हमेशा की तरह आवाज़ हक। दोस्तों, आज क्वेश्चन आंसर सेशन जो है उसकी 19वीं एपिसोड है और जून का महीना जो है उसका आगाज़ हो गया है। उम्मीद है मेरी आवाज़ आप लोगों तक ठीक पहुंच रही होगी। है तो वैसे क्वेश्चन आंसर सेशन है और जैसा आपको पता है इसमें थोड़ी सी न्यूज़ अपडेट भी, थोड़ी सी गपशप भी की जाती है, थोड़ी बात भी की जाती है, कुछ इश्यूज हों उनको भी सुलझाने की कोशिश की जाती है। जल्दी से आप लोग शेयर कर दें क्योंकि इब्तिदा के अंदर बहुत अहम बात है जिस पर बड़ी तादाद में लोग मुझे कमेंट्स भी कर, पर्सनल मैसेजेस भी मुझे आए। वो कह रहे थे कि आप इस इशू पर क्या कहते हैं, इस इशू के बारे में जरूर आप बात करें। तो मैं खुद सोच रहा था कि इस इशू पर मुझे लग नहीं रहा था कि मुझे बात, मगर जाहिर बात है ऑब्वियसली फिर बहुत सी चीजें हैं वो लोग सुनना चाहते हैं, समझना चाहते हैं, सही दिशा में सही राय कायम करना चाहते हैं, इसलिए बड़ा जरूरी है। खैर मैं उसको खींचूंगा नहीं। ये जो गुफ्तगू अब होने वाली है इसको मैं सेपरेट क्लिप के तौर पर भी डालूंगा और इस फर्स्ट सेगमेंट का, जिसको मैंने सरप्राइज लिखा था, उस फर्स्ट सेगमेंट का ताल्लुक है अब्बास हैदर साहब के साथ। अच्छा, सबसे पहले तो एक चीज यहां समझने की है, वो ये है कि देखें, जो मेरा रवैया था और उससे भी बढ़कर अगर स्पेसिफाई करूं, जो मेरे अल्फाज थे वो बहुत सख्त थे, इसमें तो कोई दो राय नहीं। अभी आगे चलकर मैं बताऊंगा कि हुआ क्या। जो मेरे अल्फाज थे इसमें तो कोई शक नहीं, बहुत सख्त थे, मगर उसका कुछ फायदा भी हुआ, वो फायदा आगे बताऊंगा। मगर इससे पहले कि मैं फायदे की तरफ जाऊं, चूंकि अब्बास हैदर भाई जो हैं, हमारे बड़े प्यारे भाई हैं, उनको दुख हुआ, उनको तकलीफ हुई, तो मैं उनसे माजरत चाहता हूं लाइव। मैं कम्युनिटी पोस्ट डालना इसलिए भी समझ रहा था कि वो काफी नहीं होगा, कि मैं चाहता हूं मैं लाइव आकर उनको अपॉलोजी करूं कि अब्बास हैदर साहब, मेरे सख्त जुमले अगर आपके दुख का सबब बने हैं, मैं आपसे माजरत चाहता हूं, मैं आपसे माजरत चाहता हूं, आप अल्लाह के लिए मुझे माफ कीजिएगा। ठीक हो गया। अब मैं आगे बढ़ता हूं। फायदा क्या हुआ उन अल्फाज से? दो फायदे हासिल हुए, बड़े अहम, बड़े अहम। नंबर वन, अब्बास हैदर साहब को अपनी जात के ऊपर जो एतराजात हैं उनसे इतना सदमा पहुंचा कि मुसलसल कम्युनिटी पोस्ट भी की गई और वीडियो भी लगाई गई। इससे मेरे प्यारे अब्बास हैदर भाई के लिए फैसला करना मुश्किल ना होगा कि हम किस जगह पर खड़े हैं। हमारे लिए नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की इज्जत, उनका वकार, उनका एहतराम क्या मकाम रखता है, और अब्बास हैदर साहब की इनफरादी जात या उनकी हैसियत किस जगह पर खड़ी है। आप अब्बास हैदर भाई का पूरा चैनल खंगाल जाएं, आपको कोई एक वीडियो भी, जहां तक मैं खंगाल पाया हूं, कोई एक वीडियो भी आपको एक्स मुस्लिम्स के रद्द के ऊपर नहीं मिलेगी। नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शान में सुबह शाम जो गुस्ताखियां और गलत बयानियां की जाती हैं, उनकी तस्हीह और तशफ़ी और जवाबात मुदल्लल और मुहकम और मुहक्किक आपको नजर नहीं आएगी। मगर कमाल की बात यह है कि हमारे प्यारे अब्बास हैदर भाई 2 मिनट की उस गुफ्तगू के अंदर जो मैंने जुमले बोले हैं, 4 मिनट चले, 5 मिनट, 5 मिनट की उस गुफ्तगू के अंदर ऐसा अब्बास हैदर भाई को उस मेरी गुफ्तगू ने झंझोड़ कर रख दिया कि 3 के करीब पोस्ट और 2 के करीब वीडियोस और मुसलसल कमेंट्स को पिन किया जा रहा है और एप्रिसिएशन को कम्युनिटी पोस्ट का हिस्सा बनाया जा रहा है। फैसला पब्लिक कर सकती है, मैं पब्लिक की अदालत में रखना चाहता हूं मामला। मगर आज, जैसा कि मैंने अपने सख्त अल्फाज के ऊपर माफी मांगी, मगर वहां से यह चीज भी निकलकर सामने आई कि उसका फायदा क्या हुआ था। आपको फायदा पता चल गया। इसको आवाज़े हक की टेक्निक में कहते हैं फार्मूला सेट करना। तो बेसिकली आवाज़े हक की उन जुमलों ने फार्मूला सेट कर दिया कि हम किधर खड़े हैं
اور ہماری نظر کے اندر آقا دو جہاں صلی اللہ علیہ وسلم کا مقام کیا ہونا چاہیے اور ان کی جگہ پہ کھڑے ہیں۔ ایک چیز اور میں کہنا چاہتا ہوں، جو دوسرا فائدہ ہوا، دوسرا فائدہ اس چیز پہ ہوا ہمیں کہ عباس حیدر صاحب نے جو ویڈیو ڈالی ہے اس کے جواب کے اندر، اس میں ایک جملہ آپ کو بولنا، میں نے بڑی تفصیل سے آج بات کرنی ہے، یہ تو میں ابتدائی چند باتیں کر رہا ہوں، اور میں عباس حیدر بھائی کو بات شروع کرنے سے پہلے ہی کہہ دوں، کیونکہ انہوں نے خود اپنی ویڈیو کے اندر کہا ہے اور مجھے ڈر لگتا ہے، میں اللہ سے بھی ڈرتا ہوں اور کمزور لوگوں سے بھی، سیدھی بات ہے، کیونکہ میری بات سنیں، میں اور میری ٹیکنیک اور ہے، جب میں حضرت علی المرتضی شیر خدا اسد اللہ رضی اللہ عنہ کا ماننے والا ہوں، جب وہ مد مقابل کے سامنے گئے اور وہ گر گیا نیچے اور اس نے گر کر حضرت علی المرتضی کے چہرے کی طرف تھوکا، حضرت علی المرتضی شیر خدا اسد اللہ رضی اللہ عنہ نے کہا اب تک یہ جنگ اللہ کے لیے ہو رہی تھی، اب تم نہتے زمین پر گرے گڑ گڑا رہے ہو، اب تم سے لڑنا ایک مومن کی شجاعت کے اوپر کالک ہوگی۔ حضرت علی پلٹے، صحابہ نے جب دریافت کیا اے علی رضی اللہ عنہ آپ خالی ہاتھ کیسے آ گئے؟ آپ کی تلوار تو جب میدان میں لہراتی ہے تو پھر سرخ رنگ لے کر لوٹتی ہے، آپ خالی ہاتھ کیسے آ گئے؟ شیر خدا نے پھر وہ جملے کہے، انہوں نے کہا اے جناب وہاں لڑنے اللہ کے لیے گیا تھا، مگر جب اگلے کو گرا ہوا اور بڑا ہی ضعیف حالت میں پایا، میری شجاعت اور ایمانی غیرت نے یہ گوارا نہ کیا کہ میں اب اس کی گردن پر اپنی یہ تلوار چلاؤں، اپنی زلف کار چلاؤں۔ تو آپ کے سامنے ویڈیو ہے، عباس حیدر صاحب کی مجھے اس حالت کا نہیں پتا تھا، آپ سکرین پر دیکھ لیں، اس کے بعد میں ایک جملہ کہنا چاہوں گا، آپ خود سن سکتے ہیں، 20 سیکنڈ کا یہ کلپ ہے۔ اس کو بھی چلانے سے پہلے ایک اور بات سن لیں، کیونکہ میں آپ کو چاہ رہا ہوں نا کہ میں ان موضوعات، میرا اصل ہدف کچھ اور لوگ ہوتے ہیں، انفارچونیٹلی شیطان جو ہے وہ ہمارے کئی بھائیوں کو بہکا لیتا ہے بڑے افسوس کے ساتھ، اور وہ اس میں قصور عباس حیدر صاحب کا نہیں ہے، اس میں قصور شاید وقت کا ہے، وقت کا قصور ان سینس کہ ٹائمنگ شاید اس طریقے کی ہوئی کہ عباس حیدر صاحب سنبھل نہیں پائے۔ یہ کلپ چلانے سے پہلے بھی آج میں کافی زیادہ ویڈیو کلپس چلاؤں گا عباس حیدر صاحب کے مختلف ویڈیوز میں سے، اور آج میں اس ڈیبیٹ والی ویڈیو کے بھی جو عباس حیدر صاحب کے چینل پر پڑی ہے کچھ کلپس چلاؤں گا، اور میں آپ لوگوں سے انتہائی انہماک اور توجہ کی ڈیمانڈ کرتا ہوں، اس کا مطالبہ کرتا ہوں۔ میں چاہتا ہوں کہ آپ سب کچھ چھوڑ چھاڑ کر، کیونکہ اس کی وجہ یہ ہے کہ جب ایک پبلک فگر کے بارے میں گفتگو ہونے لگتی ہے تو آپ کو مسئلے کو سمجھنا ہوتا ہے۔ میں یہاں ایک اور چیز بھی کلیئر کرنا چاہتا ہوں ابتدائی طور پر، کوئی بھائی بھی، اور یہ میں اپنی اخلاقی اور اپنی انتظامی ذمہ داری سمجھتا ہوں، کمنٹس کے اندر کوئی بندہ عباس حیدر بھائی کو نہ برا کہے گا، نہ گالی گلوچ کرے گا، نہ ان پر کسی قسم کا فتویٰ لگائے گا، جو ہوگا سکرین پر ہوگا، ان کی زبان سے ہوگا، ان کی بات سے ہوگا، کہ انہی کے مطلب کی کہہ رہا ہوں، بس زبان میری ہے بات ان کی، انہی کی محفل سوارتا ہوں، چراغ میرا ہے رات ان کی، بس ہم جو یہ کہیں گے ہم اس کو مان کر چلیں گے۔ پہلی بات تو میں یہ کرنا چاہتا تھا، مجھے امید ہے کہ عباس حیدر بھائی تنقید کو پسند کرتے ہوں گے۔ ہاں، تنقید برائے تنقید کو کوئی بھی پسند نہیں کرتا، وہ الگ بات ہے کہ عباس حیدر بھائی تنقید برائے تنقید تک کو پسند کر رہے ہیں، میں ابھی آپ کو وہ بھی دکھا دوں گا، مگر تنقید برائے اصلاح کو تو مطلقاً اس کا انکار نہیں کیا جا سکتا نا۔ یا پھر کہہ دیجئے عباس حیدر بھائی، کہیے کہ آپ اب تنقید سے بالاتر ہو چکے ہیں، کہیے کہ اب آپ کا وہ مقام ہے کہ آپ حرف آخر ہو چکے ہیں۔ عباس حیدر صاحب کہہ دیجئے کہ اب آپ اسوہ حسنہ ہیں۔ عباس حیدر صاحب اب کہہ دیجئے کہ اب آپ کی شان میں گستاخی کرنا کفر ٹھہرا ہے۔ عباس حیدر صاحب کہہ دیجئے کہ اب آپ کا بھی وہ مقام ہے جو پاکستان میں اسٹیبلشمنٹ کا ہے۔ عباس حیدر صاحب کہہ دیجئے کہ پھر آپ کی طرف تیکھی نگاہ سے دیکھنا بھی دنیا کا جرم عظیم اور ایک بڑا کرائم بن جائے گا، یقیناً آپ یہ نہیں کہیں گے۔ اور عباس حیدر صاحب میرے پیارے بھائی کی شخصیت سے میں یہ توقع کرتا ہوں کہ آپ مطلقاً تنقید کو کبھی بھی غلط نہیں جانتے ہوں گے، اور میں اس بات پر یقین رکھتا ہوں کہ آپ تنقید کو سوسائٹی میں ڈیولپمنٹ کے لیے، پروگریس کے لیے ایک اسینشل وائٹل رول اس کا سمجھتے ہوں گے۔ اور میں یہ بھی ضروری سمجھتا ہوں یہاں بیان کرنا
کہ अब्बास हैदर साहब इस चीज को भी जरूरी समझते होंगे कि तनकीद हिस्ट्री का रिकॉर्ड सेट कराने के लिए बड़ी इंपॉर्टेंट है, क्योंकि अब्बास हैदर साहब एज ए जर्नलिस्ट भी हिस्ट्री के रिकॉर्ड को दुरुस्त कराना अपनी बुनियादी, अपनी शरई, अपनी अखलाकी और अपनी इनफरादी जिम्मेदारी समझते हैं। यही हक मुझे भी मिलना चाहिए। या फिर कह दीजिए अब्बास हैदर साहब कि आपके लिए उसूल और है और मेरे लिए और। यकीनन आप ये नहीं कहेंगे, मुझे आपसे ये तवक्को बिल्कुल भी नहीं है। आगे बढ़ते हैं। दूसरी चीज, जब ये साबित हो चुका कि अब्बास हैदर साहब यकीनन तनकीद को पसंद करते हैं, जो तनकीद अहसन अंदाज में और बिलहिकमा की जाए, अल्फाज का चुनाव बेहतर हो, पिछले साबका अपने अमल के ऊपर तो मैं मादरत कर चुका हूं। और मैं ये भी तवक्को, अच्छा पॉइंट एक और ऐड कर दूं, मैं आज की लाइव स्ट्रीम में गुफ्तगू करते हुए इस चीज की भी तवक्को करता हूं कि अब्बास हैदर साहब फिर वही गलती नहीं दोहराएंगे कि अबाद हक लाइव पर अकेले आमिर हक को देखकर कल कला फिर ईमान यूनियन के ऊपर इल्जाम धरना दें। मैं उनसे इंशाल्लाह इस नाइंसाफी और इस जो है जसारत की उम्मीद भी नहीं करता। और अब्बास हैदर साहब के सामने अपना दुखड़ा इसी शेर की सूरत में रखता हूं कि मेरे दिल को देखकर, मेरी वफा को देखकर, बंदा परवर मुनसफी करना खुदा को देखकर। और फिर इकबाल की सूरत में आज गिले शिकवे करते ये भी कह दूं कि खूगरे हमद से थोड़ा सा शिकवा भी सुन ले, तारीफ पर सबके चेहरे खिलखिला उठते हैं, मजा तो तब है कि गाली खा के भी बेमजा ना हुए। कितने शीरी हैं तेरे लब के रकीब, गाली खा के भी बेमजा ना हुए। आगे बढ़ते हैं। तीसरा पॉइंट, अब्बास हैदर साहब से मुझे यह भी तवक्को और उम्मीद है, यकीनन जो आज वीडियो क्लिप्स मैं उन्हीं की जुबान और उन्हीं के तरीके पर सुनाऊंगा, यकीनन वो ये नहीं कहेंगे कि मैं इसको कॉपीराइट भेज रहा हूं, क्योंकि इसके दो नुकसानात होंगे अब्बास हैदर साहब को, मुझे नहीं। नंबर एक, अवाम की अदालत में वो मुकदमा हार जाएंगे। नंबर दो, अखलाकी तौर पर वो सामने आ जाएंगे कि अब्बास हैदर साहब सिर्फ उस साइड के मुकदमे को सामने रखना चाहते हैं, वो तनकीद को बिल्कुल भी बर्दाश्त नहीं करते। और यकीनन अब्बास हैदर साहब ये ऐसा नहीं करेंगे, अल्लाह इनको जज़ाए खैर दे। और तब तो बिल्कुल भी नहीं करेंगे कि जब वो इस्लामिक अवेकनिंग की वो वीडियो अपने चैनल पर डाल चुके हों, तो यकीनन वो बिल्कुल भी ऐसा नहीं करेंगे। मैं उनसे यही उम्मीद और तवक्को रखता हूं। अब्बास हैदर भाई, मैं आगे बढ़ना चाहता हूं। मैं दिखाना चाहता हूं कि मैंने बहुत सख्त जुमले बोले जिससे आपको दुख हुआ, आपकी स्क्रीन के ऊपर। भाई पर्सनल है, मैं नहीं चाहता था कि वो हो, लेकिन वो बात निकली है तो मैं चाहता हूं कि वो हो। चंद लोगों ने ईमान यूनियन की तरफ से मुझे ये मैसेजेस भी किए, कमेंट्स भी किए कि तुम डिप्रेशन का शिकार हो, इसलिए तुमने ये बदतमीजी, तुम अपनी ईगो की मालिश कर रहे हो इनका साथ देके और तमाम चीजें। तो मुझे डिप्रेशन है, मुझे इसके बारे में कोई इनसिक्योरिटी नहीं है, मैं पब्लिकली इसके बारे में बात करता हूँ। अब्बास हैदर साहब को यकीनन डिप्रेशन है, जो कि कोई भी किसी भी इंसान को हो सकता है, ये कोई किसी इंसान के इख्तियार में नहीं है। मगर अफसोस यहां पर यह है कि अब्बास हैदर साहब ने कहा ईमान यूनियन की तरफ से। क्या मैं जानने की जसारत कर सकता हूं अब्बास हैदर साहब, ईमान यूनियन के किस मेंबर ने आपको यह बात कही कि आप डिप्रेशन के मरीज हैं? ईमान यूनियन के मेंबर, कमेंट्स नहीं, पर्सनल मैसेज किसी दूसरे तीसरे बंदे के नहीं। अब्बास हैदर साहब प्लीज बताइएगा, या फिर कह दीजिए अब्बास हैदर साहब कि आप जिस मर्जी कमेंट और मैसेज को ईमान यूनियन की तरफ मंसूब कर सकते हैं, और पूरी की पूरी टीम की नीयत को जज करने का इख्तियार आज से अल्लाह ने आपको दे दिया। कह दीजिए कि अल्लाह फिर रिटायर हो चुका है, कह दीजिए कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम खातमुन नबिय्यीन नहीं है। अब आप पूरी ईमान यूनियन टीम की आखिरत के और दुनिया के और उनकी नीयतों को झांक कर देखेंगे। कह दीजिए अब्बास हैदर साहब, आज कह ही दीजिए, बल्कि कह चुके हैं आप। अब्बास हैदर भाई बताइएगा, किस ईमान यूनियन टीम ने कहा कि आप अपनी डिप्रेशन का भड़ास निकाल रहे हैं? जरूर बताइएगा पब्लिक। और ये जान लीजिए अब्बास हैदर भाई कि अगर किसी इंडिविजुअल ने आपको कमेंट किया है और किसी इंडिविजुअल ने कमेंट्स के अंदर मसला किया है जिसका ईमान यूनियन से ताल्लुक नहीं है, तो अब्बास हैदर भाई फिर मुझे भी कह लेने दीजिए कि आपने हमें बास्टर्ड्स कहा, आपने अब्बास हैदर साहब हमें हिपोक्रेट कहा, आपने अब्बास हैदर साहब ईमान यूनियन को भौंकने वाला कहा, आपने अब्बास हैदर साहब ईमान यूनियन के ऊपर ब्लाइंड फॉलोअर्स के फतवे लगाए।
अब्बास हैदर साहब फिर मुझे कह लेने दीजिए। आप पूछेंगे कैसे? मैंने कब कहा? अब्बास हैदर साहब आपकी स्क्रीन पर मैं दिखाना चाहता हूं, ये गुस्ताखी मैं करना चाहता हूं, ये आपकी स्क्रीन के ऊपर अब्बास हैदर साहब ने एक वीडियो लगाई। पहले मैं इसका थंबनेल दिखाना चाहता हूं। मैंने अब्बास हैदर साहब को, बेशक मैं उस पर अपनी गुस्ताखी की माफी मांगता हूं, मैंने नजरियाती हिजड़ा कहा, उन्होंने उसकी ट्रांसलेशन आइडियोलॉजिकल प्रोस्टिट्यूट कही। मुझे इससे कोई, वो उनकी अपनी ट्रांसलेशन है, मेरा उसमें कोई लेना देना नहीं, ना मैं उनकी नीयत पर शक कर सकता हूं कि उन्होंने ऐसा क्यों किया। ये अल्लाह के सामने वो भी जवाब दे होंगे, मैं भी जवाब दूंगा। मैं तो माजरत करता हूं अगर वो मुझे अभी भी पब्लिक में आके माफ नहीं करेंगे, मैं अल्लाह के सामने ये हुज्जत पेश कर सकूंगा। मगर कमेंट्स देखिए जरा, क्योंकि अब्बास हैदर साहब, आपने अगर इंडिविजुअल के कमेंट्स को ईमान यूनियन के खाते में रखना है अब्बास हैदर साहब, फिर आप पर भी वही उसूल रखेगा, या फिर कह दीजिए कि आपके लिए उसूल कुछ और हैं और मेरे लिए कुछ और। ना, आप नहीं कह सकते अब्बास हैदर साहब, और यकीनन आप नहीं कहेंगे। आपकी स्क्रीन के ऊपर इंडियन एथियस्ट आपकी वीडियो के नीचे कह रहा है, दिस वीडियो इज इनफ फॉर शोइंग हाउ रबिश इज इस्लामिक मोरालिटी। ठीक है जी, ठीक है अब्बास हैदर साहब, ये आपने इस्लामिक मोरालिटी को रबिश कहा है। अगर उस उसूल को हम आप पर लगाएं कि कमेंट्स हम करवा रहे हैं या हमारी मर्जी से कमेंट्स हुए हैं, अब्बास हैदर साहब आपने हमें हिपोक्रेसी ऑफ राजा कहा गया, राजा साहब की हिपोक्रेसी मुंह से हकता है। अब्बास हैदर साहब आपने मुझे कहा, अब्बास हैदर साहब आपने ब्लाइंड मोमेंट्स टू क्राई हार्ड कहा, जो कि सनातनी एथियस्ट, अगर हमारे खाते में आप कमेंट्स को ईमान यूनियन की टीम कह रहे हैं तो फिर सनातनी एथियस्ट आपकी टीम का होगा। फिर पब्लिक फैसला करेगी अब्बास हैदर साहब, या तो फिर मुतलकन कह दीजिए कि आप पर तनकीद ना की जाए। अब्बास हैदर साहब आपकी स्क्रीन के ऊपर बिगेस्ट मुनाफिक अब्बास हैदर साहब आपकी टीम की तरफ से कहा गया, अगर कमेंट्स भी टीम का हिस्सा होते हैं और अननोन लोग होते हैं। हाँ, अब्बास हैदर साहब आखिरी लाइन में देखें, पागलों की तरह भौंकना आता है, ये हमारे बारे में कहा गया, ईमान यूनियन के बारे में कहा गया। अब्बास हैदर साहब क्या कहिएगा इस पर? अब्बास हैदर साहब, these bastards want to make you fanatic and terror they are, but you should remain always you are now. इंडियन एथियस्ट अब्बास हैदर साहब आपकी टीम का अगर उसी फार्मूले को लगाया जाए, माफ कीजिएगा अब्बास हैदर साहब, हमें बास्टर्ड कहा गया। क्या मैं आपको आखिरत की अदालत में खड़ा कर सकूंगा? अब्बास हैदर साहब की एक वीडियो क्लिप सुनिए आपकी स्क्रीन के ऊपर। लेकिन मैं आप दोनों से बरोज़े हश्र ये सवाल जरूर करूंगा, और मैं तमाम देखने वालों को इसका गवाह बनाना चाहता हूं कि मैं बरोज़े हश्र आपसे ये सवाल करूंगा कि क्या हक था आपके पास मेरी नीयत की तशखीस करने का। और मैं चाहूंगा कि मैं खुदा के सामने आप दोनों से कहूं कि अपने कहे हुए हर जुमले, अपनी खामोश ताईद और अपने हंसने की दलील पेश करें, और मैं हर एक जुमले की दलील आपसे मांगूंगा, याद रखिएगा। अब्बास हैदर साहब आपने क्या कहा, आए आपको सुनाते हैं। अल्लाह की अदालत में अब्बास हैदर साहब, मैं बड़ी माजरत चाहता हूं, सिर्फ आप मेरे भाई पेश नहीं होंगे, अल्लाह की अदालत में हमें भी हक मिलेगा कि हम भी मुकदमा रख सकें, जो अभी थोड़ी देर में मैं रखना हूं। बड़ी तफसील से आज मैं इस पर बात करूंगा। आपको मैं वीडियो सुनाना चाहता हूं कि अब्बास हैदर साहब ने पूरी की पूरी, चले पहले एक फार्मूला और सेट कर लेते हैं। नाजरीन, अब्बास हैदर साहब को ये जो अभी आपने ऑडियो वीडियो सुनी है, अब्बास हैदर भाई को सबसे ज्यादा दुख इस चीज का था कि कैसर अहमद राजा साहब वहां मौजूद होकर खामोश थे। अब्बास हैदर साहब की शान में गुस्ताखी हो रही थी, कैसर अहमद राजा साहब खामोश थे, इस्लामिक अवेकनिंग खामोश थी, लिहाजा खामोशी ताईद बन गई और कयामत के दिन जवाबदेह बन गई। अब फार्मूला सेट होने लगा है। अब्बास हैदर भाई तवज्जो मेरी तरफ रखिएगा। अब्बास भाई, मुझे आपसे बड़ी उम्मीद है, क्योंकि आप हिस्ट्री का रिकॉर्ड सेट रखना चाहते हैं, तो अब्बास हैदर भाई इसको भी सेट कीजिएगा। अब्बास हैदर भाई, अगर आप पर तनकीद करते हुए वहां पर मौजूद लोग खामोश होने की वजह से मुजरिम हैं, अब्बास हैदर भाई उस डिबेट में और कई मकामात पर आपकी खामोशी आपको खामोश ताईदी मुजरिम कल कयामत के दिन क्यों नहीं बनाएगी? या फिर कह दीजिए अब्बास हैदर भाई कि आपको इस्तिस्ना हासिल है,
آپ کی خاموشی آپ کی دلیل ہے اور دوسرے مسلمانوں کی خاموشی ان کو مجرم بنا دے گی. عباس حیدر بھائی کہہ دیجیے, میں سننا چاہتا ہوں. یہ کمال کی بات ہے کہ ایک ہی چیز کیسر بھائی کریں, اسلامک اویکننگ کرے تو پوری ٹیم مجرم, اور وہی چیز ڈیبیٹ کے اندر پیارے عباس حیدر بھائی کریں, وہ کل قیامت کے دن جواب دہ نہیں ہوں گے. سوال اٹھ سکتا ہے جو کہ انہوں نے اپنی ویڈیو میں کہا, کوئی ایک جگہ دکھائیں جہاں حارث سلطان نے گستاخی کی ہو اور میں خاموش رہا ہوں. سر میں آپ کے سامنے رکھوں گا عباس حیدر بھائی, میں آپ کے سامنے رکھ دوں گا, تھوڑا سا میرے ساتھ چلیے گا. آج تھوڑا سا تنقید برائے اصلاح کو تھوڑا سا حوصلے کے ساتھ لیجئے گا, کیونکہ جاوید احمد غامدی صاحب نے بھی کہا ہے کہ دلیل کے میدان میں جذبات نہیں چلتے, تو دلیل سے آج بات کریں گے. ٹھیک ہے, اس سے پہلے کہ میں ویڈیو چلاؤں, عباس حیدر صاحب نے اس اعتبار سے بھی کہا کہ میرے چینل کے اوپر بڑی سخت جملے اور گستاخیاں کی جاتی ہیں. چلیں, میں تو کسی اور طریقے سے سوچتا ہوں. عباس حیدر بھائی ایک ادبی شخصیت ہیں, ایک جرنلسٹ ہیں, 4 یونیورسٹیز میں ہائر ایجوکیشن سے پڑھے ہوئے ہیں, 4-5 ملکوں میں گھومے ہوئے ہیں, جہاں دیدہ ہیں, مردم شناس ہیں, دور اندیش بھی ہیں, حکمت سے بھرپور بھی ہیں, تاریخ کا بھی مطالعہ رکھتے ہیں, اور قرآن اور سنہ کے اوپر بھی ٹھیک ٹھاک بحث اور ایک علمی اور تحقیقی گفتگو کر سکتے ہیں, جیسا کہ اپنی ویڈیو میں بلاسفیمی کے اوپر انہوں نے علمی اور تحقیقی گفتگو کی. اس پر تو ہم ابھی بعد میں آئیں گے. تو ذرا سن لیں عباس حیدر بھائی اپنی آڈینس کو کس طریقے سے مخاطب کر رہے تھے ڈیبیٹ والے دن. آپ خود سنیں. میں میرے نزدیک یہ کچھ بھی نہیں, مگر عباس حیدر بھائی جو کہ بڑے پیارے دوست ہیں, اور نہ جانے کیوں وہ چیزوں کو جذبات کی طرف لے کر جا رہے تھے, اور پبلک کو یہ بتانا چاہ رہے تھے کہ شاید دلائل کو پیچھے رکھ دیا جائے اور جذباتی ہوا جائے کہ کہہ دیجئے آپ خاتم النبیین کو نہیں مانتے, کہہ دیجئے کہ حضرت. اس پہ میں آؤں گا آگے جب ویڈیو چلے گی, مگر یہ ذرا سن لیں. کیونکہ کامنٹس میں تماشا لگا ہوا ہے. میں کب سے کوشش کر رہا ہوں کہ کوئی کام کا سوال آ جائے, لیکن صرف بے تحاشا تماشا ہی لگا ہوا ہے. کیسر بھائی کیونکہ آپ کے لیے تھا اور کچھ انسانوں والا سوال نہیں ہے. جن لوگوں کو مطلب سارے دن کے لوگ نہیں سوچتے رہتے ان لوگوں کوئی سیکس کے علاوہ سوال کر رہے ہیں, کیا کر رہے ہو کیسر بھائی؟ میں کیا کروں, میرے پاس یہی سوال ہے. What about Prophet Muhammad dead with 9 years old baby؟ اور میرا خیال ہے کہ وہ ان احادیث کا ریفرنس کر رہا ہے. میں اگر آپ کو میرا اس میں assumption نہیں لینے تو آپ مت لیجیے گا, میں صرف اسٹیل مین کر رہا ہوں. اور میرا خیال ہے کہ وہ ان احادیث کا ریفرنس کر رہا ہے. میں اگر آپ کو میرا اس میں assumption نہیں لینے تو آپ مت لیجیے گا, میں صرف اسٹیل مین کر رہا ہوں. اور میرا خیال ہے کہ وہ ان احادیث کا ریفرنس کر رہا ہے. میں اگر آپ کو میرا اس میں assumption نہیں لینے تو آپ مت لیجیے گا, میں صرف اسٹیل مین کر رہا ہوں کہ جو روایات عمومی طور پہ لوگ کہتے ہیں کہ ان کے ساتھ مباشرت کر لی گئی تھی, اس کے یہ کس طرح بول. ایک ویڈیو آپ دیکھیے کہ عباس حیدر بھائی نے اپنی ویڈیو کے اندر یہ چیز کہی کہ ہاں میں نے کمنٹس نہیں پڑھے, گستاخی ہو رہی تھی, آپ کہہ رہے ہو کمنٹس میں نے کمنٹس نہیں پڑھے اور مجھے آتا بھی نہیں اس کو ٹھیک کرنا. کیسے کرتے ہیں مجھے یہ بھی نہیں پتا. آپ کے سامنے 27 سیکنڈ کی ویڈیو ہے, ذرا دیکھیے. اسی کے ساتھ ساتھ یہ بھی کہا گیا کہ کامنٹس میں بلاسفیمی ہوتی رہی اور میں نے کچھ نہیں کیا. جی میں نے نہیں کیا کیونکہ میں نے کامنٹس پڑھے نہیں. کیونکہ کامنٹس میں تماشا لگا ہوا ہے. میں کب سے کوشش کر رہا ہوں کہ کوئی کام کا سوال آ جائے, لیکن صرف بے تحاشا تماشا ہی لگا ہوا ہے. آپ جانتے تھے نا کہ مجھے یہ سب نہیں آتا, آپ جانتے تھے نا کہ لائیو اسٹریم کرنا مجھے نہیں آتی, تو اس لیے میں نے 5 منٹ کا ٹائمر لگا دیا ہے, وہ جو سلو موڈ. آپ جانتے تھے نا کہ مجھے یہ سب نہیں آتا, تو اس لیے میں نے 5 منٹ کا ٹائمر لگا دیا ہے, وہ جو سلو موڈ. آپ نے 2-3 چیزیں دیکھی ہیں جس سے آپ کو ہسٹری کا ریکارڈ سیٹ کرنے کے لیے چیزیں مل جائیں گی, آپ سمجھ سکتے ہیں. میں ایک چیز یہاں پر یہ رکھنا چاہتا ہوں کہ اب ویڈیو کا باقاعدہ آغاز کیا جائے, اور پھر اس کے بعد میں کچھ چیزیں اور رکھوں گا جس سے آپ کو سمجھ پڑے گی کہ کیا معاملہ ہے. ٹھیک ہے, اس سے پہلے میں آگے بڑھوں, میں ایک چیز آپ کو بتانا چاہتا ہوں ویڈیو چلانے سے بھی پہلے. چلیں اس کو پہلے لے لیتے ہیں سٹارٹ میں. وہ یہ ہے, میں آپ کو ایک چیز بتا, دیکھیں مجھے ریکارڈ کرنے کی عادت نہیں ہے, نہ مجھ سے ریکارڈنگ ہوتی ہے, میں لائیو بات کرنے کا عادی ہوں. تو کوئی اس طرح اگر آپ کو لگے کہ میں ان آرگنائزڈ ہوں تو آبویسلی میں لائیو بات کر رہا ہوں, تو جو چیز مجھے اس وقت فوراً ذہن میں آتی ہے وہ میں آپ کے سامنے رکھ دیتا ہوں. ٹھیک ہے نا, اور آبویسلی اس کو بعد میں کلپ کے طور پر لگا دوں گا.
توجہ آپ کی میری طرف ہے. سب سے بڑا ایشو تھا بلاسفیمی. اس ڈیبیٹ کے اندر بلاسفیمی ہوئی بار بار, مگر عباس حیدر بھائی کہہ رہے تھے, ان کا اصرار یہ تھا کہ کوئی ایک جگہ دکھائیں بلاسفیمی ہوئی ہے. اور مزے کی بات آپ کو بتاؤں, اسی ویڈیو کے اندر عباس حیدر بھائی نے بلاسفیمی کے حوالے سے جو اپنا موقف دیا, اس موقف سے ہی پتا چلتا ہے کہ اگر بلاسفیمی ہو بھی رہی ہوتی, عباس حیدر صاحب کو اس سے کوئی ایشو نہیں تھا. حالانکہ ماڈریشن میں یہ شرط تھی, مگر وہیں بلاسفیمی کا موقف کو کلیئر کرتے ہوئے انہوں نے جو اپنا موقف دیا وہ اس چیز کی طرف اشارہ کرتا تھا. مگر ہم ان کی یہ خواہش پوری کر رہے ہیں, ہم ان کو گستاخی دکھا رہے ہیں, یہ جانتے ہوئے. میں ایک مثال یہاں دینا چاہتا ہوں. میرا ایک دوست تھا, چھوٹی ایج کے اندر کلر بلائنڈ ہو گیا. میں اس کو پرپل کلر یا بلو کلر جو ہے وہ بلائنڈ ہو جاتا ہے obviously, اس کو وہ کلر بلائنڈ ہو گیا تھا. کئی لوگوں کو ریڈ یا پنک کا مسئلہ ہوتا ہے, وہ آٹومیٹکلی برین کے ساتھ کچھ ایشوز ہوتے ہیں, سٹریس کی وجہ سے بھی ہوتا ہے. کئی لوگوں کا برین ٹیومر کے بعد یا برین ہیمریج کے بعد کلر بلائنڈ ہو جاتے ہیں. یہاں پر ایک پوائنٹ سمجھیں, جو شخص کلر بلائنڈ ہو جاتا ہے نا, اس کو آپ وہ اسپیسیفک کلر جتنی بار مرضی اشارہ کر کے بتائیں, وہ کلر میں فرق نہیں کر پائے گا, وہ نہیں کر پاتا. ہمارے کئی مسلمان انفارچونیٹلی انکلوڈنگ عباس حیدر بھائی, یہ میری رائے ہے, میں غلط بھی ہو سکتا ہوں, مگر میں کوشش کروں گا کہ میں اپنی رائے کو مستحکم کروں, اس کو مدلل کروں, اس کو محکم کروں دلائل کے ساتھ, جو کہ میں آگے کروں گا. میری نظر کے اندر ایک بڑی تعداد میں مسلمان, جو کہ بڑی تعداد سے مراد یہ ہے کہ جو کہ لبرل میں بڑی تعداد ہے, لبرل اور سیکولر ہو چکے ہوئے ہیں, وہ لوگ کلر بلائنڈ ہو چکے ہوئے ہیں ان اے سینس کہ ان کو بلاسفیمی فیل نہیں ہوتی, ان کو بلاسفیمی فیل نہیں ہوتی. اسی چیز کو میں نے بے غیرتی کا نام دیا تھا. اب آگے چل کر کچھ میں حوالے دینے لگا ہوں اس بے غیرتی اور منافقت کے اوپر, ذرا میرے ساتھ رہیے گا. اور خاص طور پر عباس حیدر بھائی سے ریکویسٹ ہے کہ پیارے بھائی میرے ساتھ رہیے گا, ٹھیک ہے؟ اللہ آپ کو جزائے خیر دے. تو اگر میں بلاسفیمی دکھا بھی دوں گا نا, تو کسی کلر بلائنڈ کو یہ شبہ ہو سکتا ہے کہ یہ تو گستاخی کوئی نہیں. مگر پھر بھی حجت تمام کرنے کے لیے میں 2 منٹ اور 26 سیکنڈ کی آپ کو چند ٹکڑے سنا رہا ہوں اس ڈیبیٹ کے اندر, جس میں پبلک فیصلہ کرے گی حارث سلطان نے گستاخی کی ہے یا نہیں کی. پبلک, نہ میں یہ فیصلہ کر سکتا ہوں کیونکہ میں بھی ایک پارٹی ہوں, نہ عباس حیدر صاحب کر سکتے ہیں کیونکہ عباس حیدر صاحب مجھے چیلنج کر رہے ہیں کہ گستاخی نہیں ہوئی. پبلک فیصلہ کرے گی, مسلمان فیصلہ کریں گے, اور کلر بلائنڈ فیصلہ نہیں کر سکتے افسوس کے ساتھ, کیونکہ ان کو تو کلر نظر, میں کہہ رہا ہوں اگر ریڈ کلر ہے ادھر تو ان کو ریڈ کلر بلائنڈ ہو گیا تو وہ نظر نہیں آئے گا نا جی. عام جنتا فیصلہ کر لے. آپ کی اسکرین کے اوپر ذرا سنیے گا, توجہ, یہ دیکھیں ذرا. اللہ نے اپنا مائنڈ بدل لیا بعد میں. پہلے اللہ نے کہا غلام کے بدلے غلام, اگر میں نے آپ کو غلام مار دیا تو آپ بدلے میں آ کے میرے غلام کو مار دیں. میرا غلام کہے گا بھائی میرا کیا قصور ہے بھائی, اس نے جس نے قتل کیا اس کو پکڑو. لیکن اللہ نے چونکہ اپنا مائنڈ بدل لیا اس کے بعد, کیونکہ اللہ نے کہا کہ وہ میری غلطی ہو گئی, وہ میں نے تورات کے لوگوں کو یہ حکم لکھ دیا تھا, لیکن اب قتل کے بدلے قتل کیا. اس کے حصے جو انصار ہے کہ یہ میری 2 بیویاں ہیں, ان میں سے جون سی اچھی لگتی ہے لے جا چکے, لے جاؤ آپ اسے. یعنی اب کدھر گئی اس کی کنسنٹ, کدھر گئی اس کی مرضی, کہاں گئی وہ بڑے بڑے باتیں, کچھ بھی نہیں. صرف پراپرٹی, جس طرح یہ آدھی کرسیاں آپ لے جائیں, آدھی ٹیبلیں آپ لے جائیں, آدھے صوفے آپ لے جائیں, آدھی بیویاں بھی آپ لے جائیں. آنسر بایولوجی میں اوپر سے نہیں, اللہ نے کہہ دیا. اللہ نے اگر کہہ دے کہ اگر اس کی باجی کو اللہ نے اوپر سے کہہ دے کہ ہاں باجی آپ کی 10 بندوں سے ایک وقت میں شادی کرے گا, یہ کیا کہے گا؟ اللہ نے کہہ دیا ٹھیک ہے. جیسے میں نے آپ کو بتایا بہن بھائیوں نے آپس میں حضرات کے بچوں نے سیکس کی, سورہ نساء کی پہلی آیت ہے, یہ حدیث ہے کہ یہ تو قرآن کا بھی حصہ تھا کہ 5 کپ پلانے ہیں دودھ کے, یا 5 دفعہ پلانا ہے, یا 10 دفعہ, تو پھر آ کے بکری کھا گئی. وہ بکری نے میرا نسخ و تنسیخ کرنی, تو نے کہا کہ چلیں یہ آیت ہم غائب کر دیتے ہیں, پر زنا کی تہمت لگائیں, پھر وہ نہ لا سکیں 4 گواہ, تو ایسے لوگوں کو لگاؤ 80 کوڑے تاکہ وہ دوبارہ حرکت نہ کریں. اور یہ ہمیں پتہ ہے یہ آیت کا بھائی تھی حضرت عائشہ کے اوپر جب غلط کاری کا الزام لگا تھا, تو اس کے ڈیفینس میں حالانکہ حضرت محمد ہر چیز 3 میں کرتے ہیں, یہاں پر انہوں نے 4 گواہی, کیونکہ انہیں پتہ تھا 3 لوگ گواہی دے رہے تھے حضرت عائشہ کی بدکاری کے اوپر, تو انہوں نے کہا 4 گواہ دو. اچھا چلیں اچھی بات ہے 4 گواہ لاؤ, اس سے عورتیں محفوظ ہوتی ہیں. لیکن آپ سمجھیں گے یہی ایکسٹینشن ہوگی غلاموں لونڈیوں کے اوپر بھی, لیکن ایسا نہیں ہوا. کیوں؟ Haris bhai, I'm so sorry to interrupt. 4 minute please. اچھا, if somebody slanders جس بندے کے ساتھ اس کے اوپر الزام لگا, حضرت علی کو کہا کہ اس کی جا کے گردن اڑا دو, صحیح مسلم کی حدیث ہے, تو وہ حضرت علی گئے اس کی گردن اڑانے, تو اس نے نکال کے دکھا دیا کہ اس کی تو ڈنگ ڈونگ ہی نہیں ہے, اس کی تو عضو تناسل ہی نہیں ہے, تو وہ ڈنگ ڈونگ کیا کرے گا. تو حضرت محمد نے جھوٹا الزام لگایا, کوئی 4 گواہ نہیں کیے, اور مزے کی بات حضرت محمد کو 80 کوڑے نہیں لگے, انہوں نے دونوں کے اوپر جھوٹا الزام لگایا, اس عورت کی بیچاری کی پٹائی بھی ہو گئی. آپ روک لیں, یہ میرا جو شکوہ ہے یہ عباس سے ہے.